Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ulema-i Zakirin ki konferans jo Islamabad mein munaqqad hui aur iska agenda do cheeze thi. Ek walayat Hazrat Amir al-Mominin Ali ibn Abi Talib alaihissalam aur dusri azadari Imam Hussain alaihissalam. Walayat Amir al-Mominin Ali ibn Abi Talib alaihissalam hamari asas hai, buniyad hai. اور عزاداری امام حسین علیہ السلام ہماری شارق حیات ہے لہذا ان دو چیزوں پر کبھی بھی کمپرومائز نہیں ہو سکتا اس لیے کہ یہ شیعت کی پہچان ہے بنیاد ہے یہ سمجھ لیں کہ حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی محبت اگر انسان سے نکال دی جائے نا تو وہ انسان نہیں ہے وہ حیوان سے بھی بدتر ہے اس لیے کہ یہ وہ ویکسین ہے کہ جس کے بغیر انسان جنت میں داخل نہیں ہو سکتا لہذا ولایت امیر المومنین کا ہونا بھی ضروری ہے اور عزاداری امام حسین علیہ السلام وہ ایک بنیادی نقطہ ہے کہ جس کے ذریعے 1400 سال ہو گئے کہ دشمن نے بڑی کوشش کی کہ شیعت کو مٹا دیا جائے اور امام حسین علیہ السلام کی ماننے والوں کو ختم کر دیا جائے لیکن یہ عزاداری کا صدقہ ہے خدا کی قسم آج پوری دنیا پر شیعت جو ہے وہ ان کا وجود موجود ہے لہذا عزاداری امام حسین علیہ السلام کسی دور میں بھی رکی نہیں ہے اور ذکر حسین فکر حسین اور حضرت امام حسین علیہ السلام کی محبت اس پر کسی صورت میں جو ہے وہ سودا نہیں کیا جا سکتا اور آپ دیکھ لیں کہ ایف آئی آر کافی مومنین پر جو ہے وہ مجلس کی وجہ سے عزاداری کی وجہ سے کاٹی گی لیکن مومنین گھبرائے نہیں ہیں لہذا علماء نے متفقہ فیصلہ کیا ہے کہ کسی دور میں بھی اس دو چیزوں پر جو ہے وہ کسی دشمن کے ساتھ بھی سمجھوتا نہیں ہو سکتا لہذا یہ شیعت کی بنیاد ہے ایک ولایت امیر المومنین اور عزاداری امام حسین لہذا اس کی زیادہ سے زیادہ ترویج کی جائے اور دشمن کو بھی پیغام دیا جائے کہ یہ وہ محبت ہے کہ جس کے ہوتے ہوئے انسان کٹ سکتا ہے لیکن اس کے دل میں علی کی محبت کو ختم نہیں کیا جا سکتا